एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी हम भी बिल्कुल ठीक हैं और हम लेके आ गए हैं आपके लिए ज़बरदस्त सी एपिसोड 46 मुझे प्यार हुआ था ड्रामे की। तो जी जल्दी से टाइम ज़ाया के बगैर चलते हैं एपिसोड की तरफ। तो जी पहले सीन में आपको दिखाया जाएगा कि भाई मीरब हो रही है बहुत बेचैन कि भाई यहाँ मुर्तसिम इसको फिर गलत समझ रहा है, पुरानी बातें याद कर रही है कि भाई मुर्तसिम कहता है कि भाई एक औरत आदमी को जब शादी होती है तो मतलब वो दोनों की उसे मोहब्बत करने लगते हैं, तो फिर भाई उन लोगों की ज़िंदगी संवर जाती है जो तुम नहीं चाहती, क्योंकि तुम मुझसे कभी मोहब्बत नहीं होगी। ये सब चीज़ें याद करके मीरब जो होती है बहुत सैड हो रही होती है कि यार मुर्तसिम जो है वाकई मुझसे बहुत मोहब्बत करता है। वो मुझसे पूछता भी है कि तुम्हें अगर कभी मुझसे सच्ची मोहब्बत हो गई तो वो ये सब भी कहता है। खैर ये बातें याद कर रही होती है वो, और यहाँ दिखाएंगे मरियम को कि मरियम के पास आ जाती है हया, और हया देती है उसको शादी का जोड़ा और ज्वेलरी के भाई तैयार हो जाओ, कल तुम्हें ये सब पहनना है और तुम्हारी शादी हो रही है। और ये वो भाई पार्लर में तो जाने को माँ बेगम ने मना कर दिया है, तो भाई जेवर उसको दिखा रही थी और उसको कह रही होती है कि भाई तुम जो है भाग गई थी इसलिए तुम्हारे घर पे ब्यूटिशियन आएगी तुम्हें तैयार करने। अब ये बड़े मज़े से सारा जेवर दिखती रहती है और दिखा और दिखा और दिखा, और फिर सारा सामान लेती है और दरवाजे के पास जाके सब कुछ बाहर फेंक देती है अपने रूम से बाहर, ड्रेस भी और ज्वेलरी भी। तो फिर उसके बाद भाई ये इसको जैसे ही फेंकती है तो हया कहती है तुमने क्या किया, और जाके जो है जेवर वगैरह उठाने लगती है। तो भाई मरियम जो है उसके मुंह पे यहाँ पे कर देगी दरवाजे को बंद, क्योंकि मरियम ने जो शर्त रखी है कि भाई यहाँ पर वो मीरब आएगी तो भाई यहाँ शादी होगी वरना मैं शादी नहीं करूँगी। अब यहाँ माँ बेगम आ जाएगी तो वो देखेगी तो भाई यहाँ पे हया कहेगी कि वो मीरब का भूत सवार है मरियम के सर पे कि भाई वो आएगी तो मैं शादी करूँगी, उसके हाथों तैयार होंगी। पर ऐसा तो हो नहीं सकता ना माँ बेगम। तो माँ बेगम इसे कहेगी आप परेशान मत हो, मैं शाम को उसको तैयार करा के ले आऊँगी। तो माँ बेगम कहेगी रहने दो, मेरी बेटी है, मेरी और मुर्तसिम इतना ज़िद्दी है तो भाई वो नहीं हो के आएगी तैयार। तो कहेगी क्या मतलब माँ बेगम? तो कहेगी कोई मतलब नहीं, तुम अपना काम करो और मतलब छोड़ो। खैर यहाँ पे हया सोचने पड़ जाएगी कि क्या करना चाह रही है माँ बेगम। खैर उसके बाद फिर दिखाएंगे माँ बेगम पहुँच जाएंगी मीरब को लेने के लिए मीरब के घर। तो यहाँ पे जो है मीरब के माँ बाप जो हैं वो कहेंगे भाई कैसी हैं आप, बहुत इज्जत देंगे, बहुत अच्छे से बात करेंगे। फिर भाई यहाँ पे वो बताइए कि मैं यहाँ मीरब को लेने आई हूँ, मीरब का है, मीरब को बुलाओ। तो यहाँ पर जो है ये लोग कहेंगे कि जी मीरब को बुला लेंगे। फिर मीरब जो है सामने से खुद ही आ जाएगी, तो मीरब को आता हुआ देख के माँ बेगम फ़ौरन उठेगी और मीरब को जो है कहेगी कि मीरब चलो मैं तुम्हें लेने आई हूँ तो मेरे साथ चलो। तो भाई मीरब फ़ौरन अपनी अकड़ दिखाएंगी कि भाई मुझे मुर्तसिम ने निकाला था, मुर्तसिम आए मुझे लेके जाए, जैसे उसने हाथ पकड़ लिया था ऐसे मुझे हाथ पकड़ के लेके जाए। तो यहाँ माँ बेगम इसकी बातें सुनेगी और फिर भाई मीरब ये कह के मुड़ने लगेगी, तो माँ बेगम फ़ौरन मीरब का हाथ पकड़ लेगी और कहेगी कि मेरे साथ चलो। मुर्तसिम नहीं सही तो माँ बेगम का हाथ है मुर्तसिम की माँ का हाथ, तो मैं तुम्हें लेने आई हूँ मेरे साथ चलो। तो कहेगी एक फ़ौरन उसको मौका मिलेगा अपनी सास को सुनाने को, बोलेगी कि भाई आप तो मुझे पसंद नहीं करती थी, आप तो चाहती नहीं थी मैं यहाँ तो मैं आपके घर पे रहूँ। तो कहेगी हाँ मेरी मजबूरी है, क्योंकि मरियम ने जो है रुखसती को मना कर दिया कि अगर मीरब नहीं आएगी तो मैं रुखसती नहीं लूँगी। तो भाई इस पर जो है मीरब खुश हो जाती है कि मुझे पता था मरियम मेरे बगैर रुखसत नहीं होगी। तो फिर यहाँ पर जो है माँ बेगम कहेगी कि हाँ और मैं भी मजबूर हूँ, क्योंकि मुर्तसिम जो है तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, मुर्तसिम मुझसे बहुत मोहब्बत करता है, जब से तुम गई हो बहुत उदास है। अब ये जो है मुर्तसिम की बातें सुनेगी तो भाई जाहिर सी बात है उसको पता है कि भाई वाकई मुर्तसिम इससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है। तो भाई यहाँ ये कहेगी कि मैं अपने बेटे की मोहब्बत के आगे मजबूर हूँ, तो भाई इसलिए तो मेरे साथ वापस घर चलो। अब यहाँ पर दिखाएंगे भाई कि यहाँ पे जो माँ है इसकी मीरब की वो यही कहेगी कि आप लोगों ने अच्छा नहीं किया, मीरब को ऐसे निकालना नहीं चाहिए था। तो वो कहेगी कि हाँ हमसे गलती हो गई पर अब मैं लेने भी तो आई हूँ। खैर फिर मीरब को जो है मुर्तसिम का सीन याद आएगा कि भाई मुर्तसिम वाकई कितनी मोहब्बत करता है, कि बोल रहा था कि भाई मत करो ये सब मीरब, और क्या नाम है मैं समझा था तुम मुझसे मोहब्बत करने लगी हो फिर भी तुम मतलब उससे मिल रही हो। तो खैर यहाँ पे माँ बेगम सब बता रही होगी, तो भाई यहाँ पे जो है बाप कहेगा कि नहीं मैं मीरब को नहीं जाने दूंगा, अगर मीरब नहीं जाना चाहती, अगर हाँ मीरब खुद से जाना चाहेगी तो मैं जाने दूंगा। तो मीरब कहेगी कि जी मैं जाना चाहती हूँ। फिर माँ बेगम फ़ौरन खुश हो जाएगी। अब भाई मीरब जो है अपनी पैकिंग वैकिंग करने कमरे में चल जाएगी और माँ लोग के लोग चाय वाय पीने बैठ जाएंगे। फिर भाई यहाँ पे सीन दिखाएंगे मरियम का कि भाई मरियम जो हो रही है तैयार। अच्छा माँ बेगम घर में बता के नहीं है कि वो मीरब को लेने गई हैं। यहाँ पर हया मैडम को कुछ पता ही नहीं है। हया मैडम आके इसको टोन मारेंगे क्या हुआ बड़ी, तुम तो अनस से शादी करना चाहती थी और देखो तुम्हारी शादी किससे हो रही है, और उसको ना तंग करेगी मरियम को। तो मरियम कहेगी कि मरियम बिल्कुल खामोश रहेगी, चुप रहेगी। उसके बाद भी लड़की आके बताएगी कि भाई बारात आ गई है। तो वो कहेगी कि चलो नीचे चलो, पता नहीं माँ बेगम कहाँ रह गई, पार्लर गई थी तैयार होने, और तुम ये मीरब का ख्याल दिल से निकाल दो, वो नहीं आएगी, ना माँ बेगम उसको लाएंगी ना मुर्तसिम उसको अपनाएगा, और चलो मेरे साथ। तो भाई मरियम साफ मना कर दी कि मैं तुम्हारे साथ तो फिलहाल नीचे नहीं जाऊँगी, भले मैं
اکیلی آ جاؤں. تو وہ کہے گی اکیلی دلہن آتی ہوئی اچھی لگے گی, چلو میرے ساتھ. تو کہے گی نہیں, میں اکیلے ہر چیز کی ہے نا, ہر کام اکیلے کیا, اب میں اکیلے آ جاؤں. تو یہ بھاڑ میں جاؤ, حیا کہے گی بھاڑ میں جاؤ, اور چلی جائے گی. پھر میرب وہ یہاں پہ مریم جو ہے وہ بیچاری سیٹ ہو جائے گی کہ یار ابھی وہ میرب نہیں ہے. اب یہاں جو ہے اس کو دکھائیں گے حیا کو چپکو بنی ہوئی ہے مرتسم پہ. تو یہاں پہ یہ میرب کے ماں باپ آ جائیں گے. تو بھائی وہ میرب کی ماں سے پوچھے گی کہ یہ میرب نہیں آئی. تو کہے گی ہاں یہیں ہوگی, ادھر ادھر یہ کہہ دے گی. اب یہاں پر مرتسم جو ہے وہ بیچارہ بہت اداس کھڑا ہوا ہے. اور بھائی مرتسم ظاہر سی بات ہے مرتسم ساس سسر سے ملتا ہے, اس کے بعد بھی چپ چاپ کھڑا ہوتا ہے. تو بھائی سامنے سے دکھاتے ہیں پیچھے سے کہ بھائی میرب اور ماں بیگم اور مریم دونوں سب اسٹیج پہ آ رہے ہیں. حیا کی ہوائیاں اڑ گئی ہیں ان لوگوں کو آتے ہوئے دیکھ کے کہ بھائی یہ میرب تو آ گئی. اس کا فوراً دم نکل جاتا ہے کہ یار یہ کیوں آ گئی. پھر بھائی میرب جو ہے سب مطلب مریم کو تھوڑا آگے تک چھوڑ کے جا کے مرتسم کے پیچھے کھڑی ہو جائے گی کہ بھائی ظاہر سی بات ہے اب وہ مرتسم اور حیا کو جلاتی ہوئی کہ حیا کو دکھاتی کہ لو بھائی میں آ گئی. اب یہاں پہ مرتسم کے پیچھے کے کھڑی ہوگی تو حیا صاحبہ کی ہٹ جائے گی, اور حیا صاحبہ جو ہیں وہ تپی تپائی نکل جائیں گی, یہاں سے چلی جائیں گی. اب یہاں پر جو دکھائیں گے بھائی اسٹیج پہ دلہا دلہن بیٹھ گئے, ماں بیگم بڑی مطمئن ہے کہ اب بھائی سب مجھ سے سوال نہیں کریں گے. یہاں میرب ہمت کر کے مرتسم کو ٹچ کرتی ہے کہ بھائی میں اس کو بتاؤں کہ بھائی میں آ گئی ہوں. یا دلہا دلہن کو بھی دکھائیں گے جائے گا جب وہ جیسی اس کو بلانے کے لیے اس کے کندھے پہ ہاتھ رہے گی تو وہ کہے گا مت کرو حیا, وہ حیا کا نام لے گا. تو حیا کا نام سن کے میرب کو آ جائے گا غصہ, بہت دیر تک اس کو گھورتی رہے گی. بہت زبردست سین تھا. پتہ نہیں ایک تو یہ مجھے سمجھ نہیں آتا یار, اتنی باولی لڑکی, اس کو پتہ ہے میرب کو اچھے سے پتہ ہے کہ مرتسم حیا کو گھاس تک نہیں ڈالتا. یا پھر بھی شک کر رہی ہے اپنے شوہر پہ کہ یار یہ جو ہے حیا میں لگتا ہے میں غلط آ گئی, مجھے جو ہے آنا نہیں چاہیے تھا, اور کیا نام ہے مجھے وہ یہاں پہ تو اس کا ہاتھ پکڑ کے آنا چاہیے تھا روہیل کا. تو کہتے ہیں اس کا ہاتھ کیسے پکڑو گے, اس کا ہاتھ سلامت رہے گا تو پکڑو گے نا. تو خیر یہاں پر دکھائیں گے مرتسم نے بھیج دیا اپنے گارڈ کو یہاں پہ ان کے پاس, روہیل کے پاس, اور اسے کہا سلام بھیجا ہے مرتسم نے. اور وہ جیسے ہاتھ میں لائے گا تو بھائی گارڈ یہاں پہ اس کو مارے گا اور مار کے جو ہے دروازہ لاک کر دے گا. بڑا مزے کا سین تھا. اس کو تو جان سے ہی مار دو, اتنا خبیث لڑ گیا, فالتو میں پیچھے پڑا ہوا ہے, پھنس جائے گا دروازہ بند اور اس کو مار داڑ شروع. پھر یہاں میرب کہے گی اب تم نے کیا کیا. تو وہ کہے گا میں جو ہے اپنے سب باتیں بتانا پسند نہیں کرتا. تو وہ کہے گی کہ کیوں تم کبھی جو ہے مجھے نہیں سمجھو گے, ہمیشہ مجھ پہ شک ہی کرنا, مجھے آنا ہی نہیں چاہیے تھا اور میں غلط آ گئی. تم رہتے اپنی حیا کے ساتھ اپنی لائف انجوائے کرتے, مطلب چڑ رہی ہوگی فل حیا سے. اب یہاں دلہا دلہن کو دکھائیں گے, دلہا خوش ہے اور دلہن بہت سیڈ بیٹھی ہوئی ہے. یہاں میرب جیسے ہی پلٹے گی اس کے اوپر گر جائے گا جوس, لڑکی جا رہی ہے جوس گر جائے گا. تو کہے گی کہ مرتسم کہے گا سنبھل کے. تو کہے گا نہیں تم تو یہی چاہتے ہو نا مرتسم, یہی کہ غصے میں چلی جائے گی اندر. اب یہاں پہ جو حیا گئی تھی اس نے کرا گیم, بچی کے ہاتھ بھیج دیا خط, اور خط پہ لکھا ہے کہ بھائی کمرے میں آؤ مرتسم. اب مرتسم یہ خط پڑھ کے تھوڑا خوش ہو جائے گا, میرب آگے نیچے میرب لکھا ہوگا تو یہ سن کے وہ فوراً اندر جائے گا کہ بھائی میرب جو ہے شاید مجھے بلا رہی ہے. جب وہ اندر خوشی خوشی جائے گا تو حیا پیچھے چھپی ہوئی ہوگی اور چھپ کے جو ہے وہ دیکھ رہی ہوگی کہ بھائی مرتسم اندر ہے. جیسے مرتسم اندر آئے گا تو وہ پیچھے سے اس کے گلے لگ جائے گی اور وہ سمجھے گا میرب ہے. تو وہ کہے گا کہ مجھے پتا تھا کہ ایک دن سب صحیح ہو جائے گا. تو بھائی میرب ایک دم اندر آ جائے گی اور وہ دیکھے گی کہ حیا جو ہے مرتسم کے پیچھے گلے لگی ہوئی ہے. تو وہ کہے گی مرتسم, تو مرتسم پلٹے گا اور ظاہر سے ہوتا ہے مس انڈرسٹینڈنگ بہت بری والی ہو گئی ہے. تو یہاں پہ جو ہے میرب کو آ جائے گا غصہ اور کہے گا اچھا تو یہ چل رہا تھا, میں غلط آ گئی یہ وہ. تو مرتسم کہے گا نہیں تم سمجھو ایسا کچھ نہیں ہے, تم نے بھی تو مجھے یہاں بلایا تھا کہ یہ ڈرامے نہیں کرو, میں نے کوئی تمہیں نہیں بلایا. تو وہ کہے گی کہ مرتسم کہے گا کہ حیا یہ سب تم نے کیا. وہ کہے گی میں تمہاری محبت میں مجبور ہو گئی ہوں یہ وہ مطلب. تو یہاں پہ وہ جو ہے ساری ٹوپی جو ہے مرتسم پہ رکھنے کی کوشش کرے گی. تو مرتسم کہے گا اس کو سچ بتاؤ کیا سچ ہے, یہ سب سچ نہیں ہے. تو کہے گی چیخو مت مرتسم, تم کیوں اس پہ چلا رہے ہو, تمہاری جو ہے اصلیت سامنے آ گئی میری یہ وہ. تو یہاں پہ حیا جو ہے وہ اتنی سیدھی بن کے چپ چاپ کھڑی ہوئی. تو مرتسم کو آئے گا غصہ اور بولے گا کہ حیا سچ بتاؤ کیا سچ ہے, کہ تم نے ہی مجھے خط لکھا تھا. کہ کہاں ہے خط, دکھاؤ خط. مرتسم پہ چیخے گی میرب کہ بھائی مجھے خط دکھاؤ, اگر خط دکھا تھا تو کہاں ہے وہ خط. تو بھائی یہاں پہ جو ہے حیا یہی بول رہی ہوگی کہ بھائی مرتسم میں مجبور ہوں اپنی مطلب محبت میں. تو وہ کہے گی کہ ہاں بھائی یہ جو ہے میرب فوراً وہ بولے گی میرب کہ بھائی یہ تو تم سے اتنی محبت کرتی ہے کہ تم تو اس کو ایک دفعہ بلاؤ گے تو بھاگی دوڑی چلی آئے گی. یا مرتسم کو آئے گا غصہ ہے کہ بھائی تم بتا کیوں نہیں رہی ہو, تم نے کوئی گیم پلان کیا, بتاؤ یہ تم نے خط لکھا تھا, کس نے لکھا تھا. کہ کہاں ہے خط کہاں ہے دکھاؤ. میرب کو آئے گا غصہ اور بولے گی خط دکھاؤ مجھے. تو مرتسم کہے گا نہیں ہے میرے پاس خط, پر مجھ پہ بھروسہ کرو ایسا نہیں ہے میرب جو تم سمجھو یہ سب نہیں ہے. اب یہاں پہ جو ہے بار بار میرب اس سے پوچھے گا حیا سے, تو حیا جو ہے فوراً پتلی گلی سے نکل جائے گی, بھاگ جائے گی کمرے سے. اب یہاں پہ یہ مرتسم پہ چیخ رہی ہوگی
کہ جو ہے تم کتنے گھٹیا انسان ہو اور کیا نام ہے تم نے یہ سب کیا اب یہ بار بار سوری اس وقت ابھی حیا جائے گی نہیں، حیا کو بار بار کہے گا سچ بتا دو نہ مجھ سے برا کچھ نہیں ہوگا، بتاؤ سچ کیا ہے، تو حیا چپ چاپ کمرے سے چلی جائے گی۔ اب یہاں مرتسم کو آئے گا غصہ کہ یار یہ کیسی نہ، باہر جا کے حیا جو ہے وہ بولے گی کہ کاش میرا یہ پتا کام کر جائے اور اب کی بار میرب چلی جائے۔ خیر یہاں پہ مرتسم جو سر پکڑ لے گا کہ بھائی تم جو یہ مجھ پہ کیوں اتنا شک کر رہی ہو، تمہیں مجھ پہ بھروسہ نہیں ہے، تو وہ کہے گی کہ مجھے تم پہ غصہ آ رہا ہے مرتسم، ذرا سا میرا ہاتھ روہیل نے کیا پکڑ لیا تھا تو تم نے جو ہے میرب کو وہ کیا حیا کو گلے ہی لگا دیا۔ تو یہاں پہ مرتسم کو آیا غصہ اور اس کو پلٹ کے روکے گا تو بھائی میرب جو ہے اتنی بدتمیزی دکھائے گی اور مرتسم کے منہ پہ تھپڑ مار دے گی، یار مطلب تو روہیل کے ساتھ اتنا ملتی ہے، وہ سب کچھ ہوتا ہے، مطلب میں اس کے گھر میں اکیلی پہنچ گئی، مرتسم نے تو ایک ہاتھ نہیں لگایا، تم نے ڈائریکٹ تھپڑ مار، جبکہ تمہیں پتا ہے حیا نہیں وہ بے حیا ہے۔ اور پھر مرتسم کے منہ پہ تھوکے گی بھی کہ میں تمہیں تھوکنا بھی پسند نہیں کروں، تم اتنے گھٹیا انسان ہو، تھوکتی ہو میں تمہاری شکل پہ، اور منہ پہ تھوک دے گی، یار مطلب لمٹ ہی ہو گئی، قسم سے اتنا غصہ آیا تھا میرب کے اوپر، مجھے اتنا غصہ آیا، اس نے تھوکا مرتسم کے منہ پہ۔ پھر مرتسم کو آ جائے غصہ اور پھر مرتسم کہے گا رکو، تم کہیں گے میں نے تمہارے ساتھ بالکل صحیح کیا جو ایگریمنٹ سائن کیا، تو مرتسم کہے گا رکو بھائی بیٹا میں ابھی تمہیں بتاتا ہوں، کہ اس کو دھکا دے گا اور جا کے جو ہے روم کا دروازہ کر دے گا لاک۔ اب آگے تو آپ لوگ سمجھدار ہیں کہ آگے کیا ہوگا، تو بھائی ظاہر سی بات ہے میرب کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا، بالکل صحیح ہو رہا ہے، جو ہو رہا ہے میرب کے ساتھ یہی ہو جائے گا، ڈرامہ ختم۔ اور آپ لوگوں کو ریویو کیسا لگا؟ مجھے یہ ایپیسوڈ بہت زبردست لگی، اب میرب کا دماغ ٹھکانے لگے گا، تو بھائی آپ لوگوں کو کیسا لگا ریویو مجھے لازمی بتائے گا، پسند آئے تو لائک کر دے گا، چینل سبسکرائب کر دے گا اور بھائی ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں۔ تھینک یو سو مچ، بائے بائے۔